नाम मरियम है। मैं बहुत ही खूबसूरत थी। जब मेरी शादी की उम्र हुई तो मेरे लिए कुछ रिश्ते आने लगे, जिससे में से एक रज़ा नामी लड़के का रिश्ता माँ बाप को बहुत पसंद आ गया और बात आगे बढ़ने लगी। मुझे लड़के की तस्वीर दिखाई तो मुझे लड़का बहुत अच्छा लगा। मैं तो फिर मशहूर लड़की थी ना, सर हिला दिया और कहा कि हाँ, जैसे आपकी मर्ज़ी। घर वालों ने शादी पक्की कर दी। शादी की वही तैयारियां, शौकियां, नए नए जज्बात और हर तरफ खुशी का माहौल था। मेरे दिल में इससे पहले कोई भी मर्द नहीं आया था, इसलिए जो मर्द मेरे माँ बाप ने मेरे लिए पसंद किया, मैंने इसे ही अपने दिल का मेहमान बना लिया। मुझे रज़ा से शादी से पहले ही मोहब्बत हो गई, यानी कि इन दिनों में जब हमारी शादी की तैयारियां हो रही थी, मैं हर ख्वाब इसी के साथ सजाने लगी। जब भी आंखें बंद करती, इसकी शक्ल मेरी आंखों के सामने आ जाती और फिर हमारी शादी हो गई। सब कुछ नया नया था, एक अजीब सा तजस्सुस था, एक दूसरे की अलग अलग बातें, नई नई हरकतें। मैं बहुत खुश थी। मेरी सास भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। वो रवायती सासों जैसी बिल्कुल भी नहीं थी। मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल कर रही थी। सब ने कहा था कि बस 1 महीने की इज़्ज़त है, इसके बाद तो तुम्हारा बुरा हाल करेगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इनकी अपनी कोई बेटी नहीं थी, इसलिए उन्होंने मुझे ही अपनी बेटी बना दिया और मेरा बहुत ख्याल करने लगे। रज़ा पहले घर देर से आता था, लेकिन मुझसे शादी हुई तो वो टाइम से घर आ जाता था। हम लोगों ने अपने कमरे में ही अपनी दुनिया बसारी थी। हम लोग एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। वो मेरे लिए कोई ना कोई खाने पीने की चीज़ ज़रूर लाता था। फिर हम रात को बैठकर फिल्म देखते और फिर एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा वक्त गुजारते थे। ऐसा लगता था कि मैं अपना कोई ऐसा ख्वाब देख रही हूँ जिसको देखने के लिए मैंने अपने आप को कभी काबिल ही नहीं समझा था। लेकिन अब मुझे खुशी थी कि वो ख्वाब ही मेरी ज़िंदगी बन गया था। वो छोटी छोटी बातों का ख्याल करता था। अगर मैं सर झुका के इसके पास से गुजर जाती तो वो मुझे पकड़ लेता और कहता कि ऐसे क्यों गुजरी हो तुम मेरे पास से, तुमने मुझे देखा क्यों नहीं, कहीं तुम मुझसे नाराज़ तो नहीं हो ना मेरी जान। इसकी बातें मुझे बहुत अच्छी लगती थी। इसको सुनते रहने का दिल करता था। अरेंज मैरिज में भी ऐसी मोहब्बत हो गई थी कि जैसी शायद लव मैरिज में भी ना होती। इसलिए मैं बहुत खुश थी। अपने सब दोस्तों कज़नों को बताती थी कि रज़ा बहुत अच्छे हैं, मेरा बहुत ख्याल करते हैं। इनको मैं अपनी सारी बातें बता दिया करती थी कि आज हम लोगों ने ऐसे किया, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारा। वो मुझसे थोड़े से खफा हो गए। फिर मैंने इनको मनाया। मैं इनको हर बात बता देती थी। एक दोस्त कहती थी कि ऐसी बातें सबको नहीं बताते, और मेरा दिल ही नहीं भरता था। मैं अगर रज़ा से दूर रहती, अपने घर आती तो रज़ा की बातें करने के बहाने ढूंढती रहती थी। बस इसी तरह मुझे खुशी मिलती थी। पर सच कहते हैं कि नज़र लग जाती है, और नज़र लग गई। एक दिन मैंने ज़िद की कि मुझे मेरे मैके जाना है। उन्होंने कहा कि नहीं, कल चलेंगे। पर मैंने कहा कि नहीं, मेरा दिल कर रहा है। असल में मुझे मेरे पापा को सालगिरह का सरप्राइज़ देना था, लेकिन ये बात मैं रज़ा को भी बताना नहीं चाहती थी कि कहीं वो मुझसे पहले ही ना बता दे। सो ज़िद करके मैंने इनको अपने साथ ले गई। हम लोग रात के टाइम मेरे घर की तरफ जा रहे थे। 12 बजने में आधा घंटा बाकी था। मैं ही इनको बार बार कह रही थी कि जल्दी चलें, जल्दी चलें, 12 बजे से पहले पहुंचना है। जब सामने से एक बड़ा डंपर हमारी तरफ आया और इसने हमें टक्कर मारी। रज़ा से गाड़ी बेकाबू हो गई। उन्होंने ऐन वक्त अकल का इस्तेमाल किया और मुझे गाड़ी से बाहर धक्का दे दिया। मैं सड़क के साइड पर लगी घास के ऊपर गिरी और मुआवजाती तौर पर मेरी जान तो बच गई, लेकिन रज़ा को बहुत ज़्यादा चोटें लगीं। इनका सर मेरी गोद में पड़ा था। वो मुझे देख रहे थे और मुझे पता था कि शायद हमारा बुरा वक्त आ गया है, पर वो मेरे आंसू साफ करते हुए कह रहे थे, कुछ नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी जान परेशान नहीं हो, कुछ नहीं हुआ। इसके पास कोई भी नहीं था जो हमारी मदद कर सकता। सर्दियों में रात के 12 बजे सड़कों पर ज़्यादा लोग नहीं होते। हमारे फ़ोन कहाँ थे मुझे नहीं पता था। फिर वहाँ से एक ट्रक वाला गुजरा तो इसने हमारी मदद की। जब हम अस्पताल पहुँचे तो डॉक्टर ने बताया कि आपका शोहर तो शायद रास्ते में ही दुनिया से रवाना हो गया है। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। मेरी आंख से एक आंसू तक नहीं टपका। बस मैं पत्थर से बनी बैठी रही। मेरे माँ बाप भी वहीं पर पहुँच गए। इनको भी सब कुछ पता चल गया था।
میری ساس کے سامنے میں اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکلی تھی اور انہوں نے صرف اتنا ہی کہا تھا، بیٹا رات بہت ہو گئی ہے، خیال کرنا۔ اب میں ان کو کیا جواب دیتی کہ ان کا بیٹا اس دنیا سے جا چکا ہے۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا تھا۔ اگر میں اس کو گھر سے نہ نکلتی اور آدھی رات کے وقت ہم لوگ اس سڑک پر نہ جاتے جہاں پر رات کو ہیوی ٹریفک ہوتی تھی تو شاید یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ میری شادی کو تو زیادہ عرصہ نہیں تھا، میں عدت میں تھی، تبھی میرے ماں باپ نے میرے لیے دوسرا رشتہ تلاش کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ جلد از جلد دوسری شادی ہو جائے تو اچھا ہے، نہیں تو معاملات اور بھی خراب ہو سکتے ہیں۔ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھ سے کسی نے نہیں پوچھا، رشتہ طے کر دیا۔ پہلے بھی کسی نے نہیں پوچھا تھا، پر پہلے بات اور تھی، اب بات اور تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم تمہیں گھر پر نہیں بٹھا سکتے، تم ابھی کہہ رہی ہو کہ میں نے شادی نہیں کرنی تو ٹھیک ہے، نہیں کرواتے، لیکن سال بعد، 1.5 سال بعد، 6 مہینے بعد تو شادی کرنی ہے، پھر ابھی کر لو، اچھا ہے، جتنی جلدی شادی ہو جائے گی اتنا اچھا ہے۔ بیٹا وہ اور معاملات ہوتے ہیں، تم ایسی باتوں کو نہیں سمجھتی۔ انہوں نے زبردستی میری شادی شفیق نامی ایک آدمی سے کر دی۔ اس کی بھی پہلے شادی ہوئی تھی، لیکن اس کی بیوی 1 مہینے بعد ہی اسے چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ وہ لوگ کہتے تھے کہ لڑکی کا کسی اور کے ساتھ چکر تھا، اسی لیے یہ سب کچھ ہوا۔ بیچ کی بات کیا تھی اس کا ہمیں نہیں پتہ تھا، پر میرے ماں باپ نے میری شادی فوراً اس سے کروا دی۔ میں حیران رہ گئی کہ جب بیٹیوں کی شادی ہو جاتی ہے تو کیا وہ ماں باپ پر بوجھ بن جاتی ہیں، جو انہوں نے اتنی جلدی میرا معاملہ رفع دفع کروا دیا اور کہا کہ ایک بیوہ بیٹی کا بوجھ ہم نہیں اٹھا سکتے، کس طرح سے گزارا ہوگا، لوگ باتیں کریں گے۔ لوگوں کی باتوں کے بچنے کی خاطر انہوں نے مجھے ایک انچاہے رشتے سے باندھ دیا۔ شادی کی رات میں شفیق کو میں نے کہہ دیا کہ مجھے کچھ وقت کی ضرورت ہے، آپ کو تو پتہ ہے کہ مجھے تھوڑا سا بھی وقت نہیں دیا گیا، کتنی جلدی میں میری آپ کے ساتھ شادی کروا دی۔ اس ٹائم کو تو اس نے کہہ دیا کہ کوئی مسئلہ نہیں، جیسا آپ کو بہتر لگے، ہماری شادی ہوئی ہے، کوئی پل 2 پل کا ساتھ تو ہے نہیں، زندگی بھر کا ساتھ ہے۔ لیکن اب آہستہ آہستہ وہ اڑنے لگا تھا، جلنے لگا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ تم مجھے وقت نہیں دیتی، میرے بارے میں نہیں سوچتی، بس اپنے خیالوں میں گم رہتی ہو۔ رات ہوتی تو وہ مجھے میرے سابقہ شوہر کی یاد آتی تھی اور میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ شفیق سو رہا ہے اور میں روتی رہتی تھی۔ مجھے رونے سے سکون ملتا تھا، دل ہلکا ہو جاتا تھا۔ لیکن صبح صبح اس نے کہہ دیا کہ ساری رات جو رونے میں گزار دیتی ہو، ایک نظر میری طرف بھی دیکھ لیا کرو۔ مجھے بہت شرمندگی ہوئی، مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ جاگ رہا تھا۔ وہ تو یہی سوچے گا نا کہ میں اپنے پرانے شوہر سے اتنی محبت کرتی تھی کہ اب اس کی یاد میں رو رہی ہوں، اور اس میں کوئی جھوٹ بھی نہیں تھا۔ پر میری ماں نے کہا تھا کہ اپنے موجودہ شوہر کے سامنے پرانے شوہر کی بات نہیں کرنی، یہ بات مردوں کو بہت ناگوار گزرتی ہے۔ اور ایک بات پر تو شفیق بھی حق پر تھا، اس نے میرے ساتھ کبھی بھی اپنی سابقہ بیوی کا نام نہیں لیا تھا۔ یہ نہیں تھا کہ وہ تم سے زیادہ اچھی تھی یا خوبصورت تھی یا جو بھی، اس نے تو اس کے نام کا پہلا حرف بھی نہیں بولا تھا۔ کہا تو میں نے بھی کچھ نہیں تھا، لیکن میری حرکتیں سب کچھ کہہ جاتی تھیں۔ میں بار بار روتی تھی، کہیں کھو جاتی تھی، اچانک سے مجھے رضا کی یاد آ جاتی تھی۔ میں نے اس سے محبت کی شادی نہیں کی تھی، لیکن محبت کی تھی، شادی کے بعد محبت کی تھی، اور شاید وہ محبت ویسے ہی تھی جیسی باقیوں کی محبت ہوتی ہے، وہی محبت جو ایک معاشرے میں ہے، اور وہی محبت جو بڑے بڑے طوفان برپا کر دیتی ہے، اور وہی محبت جو اب میرے لیے خود ایک طوفان بن کر میرے دماغ سے نکل ہی نہیں رہی تھی۔ اگر میرے ماں باپ نے مجھے تھوڑا سا وقت دیا ہوتا تو شاید میرے حالات بہتر ہوتے، پر انہوں نے میری شادی جلدی کروا دی، مجھے سنبھلنے کا وقت ہی نہیں دیا۔ اور اب میں ایک ایسے رشتے میں تھی جہاں میرا شوہر میری طرف دیکھتا تھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ ابھی تک میں نے اسے اس کا حق نہیں دیا تھا، اور اس کی مجھ سے محبت کی شادی بھی نہیں تھی، اور دل میں کوئی احساس بھی نہیں تھا۔ وہ تو اسی لیے بیوی کے آیا تھا کیونکہ اکیلے نہیں رہنا چاہتا تھا۔ میری ماں جب بھی مجھ سے پوچھتی تھی کہ سب کچھ ٹھیک ہے تو میں کہتی تھی اللہ کا کرم ہے۔ میں ان کو کچھ نہیں بتانا چاہتی تھی، یہی کہہ دیتی تھی کہ سب ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے جو پہلے احساس نہیں کیا تب وہ اب کیا احساس کرتی۔ وہ تو شاید اپنا فرض سمجھ کر پوچھ رہی تھی۔ ان کی اپنی زندگی تو بہت اچھی تھی،
मैं समाजी राब्ते की वेबसाइट पर बहुत ज़्यादा वक्त गुजारने लगी। बार बार अपने शोहर की आईडी को देखती थी। अब मेरे पास इसकी आईडी रह गई थी। मेरी माँ ने मुझे इसकी कोई भी निशानी अपने पास रखने नहीं देती थी। सब कुछ वापस ले लिया था, यहाँ तक कि शादी की अंगूठी भी मेरी उंगली से निकाल ली थी। मेरी सास ने कहा था कि ये सब कुछ तुम अपने पास रख सकती हो, पर मेरी माँ ने वो सारी चीज़ें मुझसे ले ली। कपड़े, जूते और जेवरात वगैरह मेरी बहनों को दे दिए थे, लेकिन जो चीज़ें रज़ा से मुतल्लक थी वो सारी चीज़ें वापस कर दी। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ही मुझे अपनी जैसी कुछ औरतें भी मिल गई। इनसे भी बातचीत चलती रहती थी। वो भी कहती थी कि ये सब कुछ बहुत मुश्किल है, हम अपने पहले शोहर को भुला नहीं पा रहे। किसी इंसान से कनेक्शन जोड़ना बड़ा आसान होता है, लेकिन जब जुड़ जाता है तो फिर अचानक सब ख़त्म कैसे हो सकता है। ये बहुत मुश्किल मराइल हैं। आपके माँ बाप ने आपके साथ अच्छा नहीं किया, लेकिन अब जो उन्होंने करना था वो कर चुके हैं। एक दिन मेरे शौहर मेरे लिए फूलों के गजरे लेकर आए। मैं समझ गई थी कि इनके दिमाग में क्या चल रहा है, क्योंकि मेरी भी तो पहली शादी हो चुकी थी। मैंने कहा कि इसकी क्या ज़रूरत थी, तो इसने कहा ये तो शौहर बीवियों के लिए लेकर ही आते हैं। वो मेरे हाथों में अपने हाथों से वो गजरे पहनाने लगे। फिर मेरे चेहरे पे गिरे बालों को अपने हाथ से पीछे किया और कहा कि मैंने तुम्हें पहले दिन भी नहीं बताया, लेकिन तुम बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो। आज हमारी शादी को पूरे 3 महीने हो गए हैं। तुमने मुझसे थोड़ा सा वक्त मांगा था और मैंने पूरी ईमानदारी से तुम्हें वो वक्त दे दिया है। अब तो तुम मेरे पास आ जाओ। उन्होंने ये बात बहुत प्यार से की थी। इनकी शक्ल पर लिखा था कि वो इतने प्यार से बोलने वाले मर्दों में से नहीं थे, लेकिन फिर भी मेरे साथ नरमी का मामला कर रहे थे। और वाकई उन्होंने कुछ बुरा नहीं किया था। 3 महीने का वक्त उन्होंने दिया था तो पूरी ईमानदारी से दिया था। हम लोगों ने 3 महीने कमरे में ऐसे गुजारे थे जैसे हम एक दूसरे को जानते भी नहीं हैं। थोड़ी सी भी खयानत नहीं हुई थी। अब मेरे शौहर की बात भी जायज़ थी, लेकिन मेरे दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। मेरे दिमाग में ये बात बैठ चुकी थी कि अगर मैं अपने मौजूदा शौहर के पास चली गई तो ये रज़ा से बेवफाई होगी, और मैंने तो अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक इससे वफादारी की कसम खाई थी। फिर मैं ये वफादारी कायम क्यों नहीं रख पाती? मैं बेवफाई कैसे कर सकती थी? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मुझे ऐसा लगता था कि वो मेरे आसपास मौजूद है, मुझे देख रहे हैं, और अगर मैंने ऐसा कुछ कर दिया तो वो मुझे बातें करेंगे, मेरे ख्वाब में आएंगे। शायद मुझे इनकी आवाज़ पर आने लगे कि ये तुमने क्या किया? तुम तो मेरे साथ जीने मरने के वादे कर चुकी थी, फिर तुमने ऐसा कैसे कर सकती हो? अब मैं बहानों पर आ गई थी, झूठ बोलने पर आ गई थी। पहले तो मेरा उज़र जायज़ था, लेकिन अब मैंने झूठ बोल दिया। मैंने कहा कि मेरी तबीयत ख़राब है, मैं आपकी बात नहीं मान सकती। मेरा शौहर चुप हो गया। इसे भी पता चल गया कि मैं झूठ बोल रही हूँ। जाहिर है वो भी तो एक मर्द था, ज़माने में उठता बैठता था। इसको इस बारे में ज़्यादा पता था, और इसकी भी तो पहली बीवी रह चुकी थी। अब इस तरह मैं रोज़ कोई ना कोई झूठ बोल देती थी, कोई ना कोई बहाना कर देती थी। कभी कहती कि आज मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, तो कभी कह देती कि टांगों में दर्द है, मैं बहुत थक गई। कभी कहती कि मेरी तबीयत ख़राब है, और कभी कहती कि मुझे उल्टी आ रही है, मेरे पेट में गड़बड़ है। दुनिया जहाँ के सारे बहाने मैंने अपने शौहर को सुना दिए। एक दिन तो मैंने सीधा ये कह दिया कि मुझे नींद आई है, और मैं सो गई। थोड़ी देर के बाद मुझे जगाने लगा, और मैं सोचने लगी कि मुझे क्यों जगा रहे हैं, कि अब ये इन हरकतों पर उतर आया है। ये मुझे बार बार जगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मैंने आंखें नहीं खोली। इसने मुझे इतनी ज़ोर से झंझोड़ा कि अगर मैं सच में सो रही होती तो शायद जाग जाती। इसने कहा कि सच कहती है मेरी माँ, कि जगाया तो इसको जा सकता है जो सो रहा हो। इसका मतलब है वो समझ गया था कि मैं सो नहीं रही। अब वो मुझे धीमे धीमे लहजे में ताने देता, बातें सुनाता। वो कहता कि अगर इतनी तुमसे किसी और की याद में मजनू लैला वाली मोहब्बत थी तो फिर तुम्हें ये शादी करनी नहीं चाहिए थी। मैं कुछ नहीं बोलती थी, पर एक दिन मुझे बहुत गुस्सा आया, और मैंने कहा कि मैं कौन सी शादी अपनी मर्ज़ी से की है? आपको मेरे सर पर मुसलत किया गया है। बस ये लफ्ज़ बोलने की देर थी कि मेरे शौहर को बहुत गुस्सा आ गया, और इसने भी बातें सुनाना शुरू कर दी कि मैं भी तुम्हें लव लेटर नहीं लिखता था। मेरी बड़ी माँ ने कहा था कि तेरा घर बस जाए तो मुझे सुकून आ जाए,
اور تمہارا رشتہ تلاش کر لیا تھا۔ مجھے بھی تم پسند نہیں تھی، تم ویسے بھی کسی کام کی نہیں ہو، کون سا حور پری ہو، یہ تو تمہارا رشتہ ہے، یہ تو تمہارا رشتہ ہے، رشتے کے کچھ تقاضے بھی ہوتے ہیں۔ میں نے کہا اگر میں کوئی حور پری نہیں ہوں تو میں آپ کو پسند نہیں ہوں تو پھر کیوں میرے پیچھے پڑے رہتے ہیں؟ اپنے کام سے کام رکھا کریں۔ اپنے شوہر سے دور بھاگنے کے لیے اب تمہیں بدتمیزی پر اتر آئی تھی کہ بس میں بدتمیزی کروں لیکن وہ مجھ سے دور رہے۔ یہ بولنے کی دیر تھی کہ میرا شوہر میری طرف ایسے بڑھا کہ جیسے آج مجھے جان سے مار ڈالے گا، لیکن اس نے ایسا کچھ نہیں کہا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ ایسے لگا کہ کوئی مصیبت آنے والی تھی جو ٹل گئی، لیکن میں بہت ڈر گئی تھی۔ میں کب تک اس گھر میں اس طرح رہتی؟ ایک دن اپنے گھر گئی اور اپنی ماں کے سامنے پھٹ پڑی اور کہا کہ ایسا رشتہ ہے ہمارا۔ میری ماں نے کہا تو بہت بڑی غلطی کر رہی ہے، اگر تم مجھے بتا دیتی تو میں پہلے دن سے ایسا کیا تو میں تب بھی تجھے کہتی کہ تو نے غلط کیا ہے، اور آج 4 مہینے ہو گئے تو نے یہ رویہ رکھا ہوا ہے، وہ تجھے طلاق دے دے گا۔ اگر طلاق ہو گئی تو پھر ہم تیری تیسری شادی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ بیوہ عورت کا تو پھر بھی معاشرہ رحم کی نظر سے دیکھتا ہے، لیکن طلاق یافتہ لڑکی کو لوگ بدکار اور برا ہی سمجھتے ہیں۔ جس کو ایک مرد نے چھوڑ دیا، اپنے ساتھ رکھنے کے قابل نہیں سمجھا، اس کا مطلب کہ اس لڑکی کے اندر ہی کوئی مسئلہ ہے۔ ایسے نہیں کرو۔ میں نے اپنی ماں کو حیران ہو کر دیکھا۔ میری ماں کی ساری توجہ صرف اس بات پر تھی کہ اگر میں واپس آ گئی تو میری شادی کیسے کرے یا میرا دوبارہ رشتہ نہیں ہوگا، مجھے کوئی لڑکا نہیں ملے گا۔ میں نے ان کو جاتے جاتے اتنا کہا کہ آپ کی اپنی بیٹی تو ہوں نہ ماں، یا باپ نے مجھے کہیں سے اٹھایا تھا؟ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتے میں دروازہ بند کر کے وہاں سے چلی گئی۔ اب میرے پاس واپس جانے کا کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ واپسی کا سفر میرے لیے بند ہو چکا تھا۔ میری ساس بھی مجھ سے بددل ہو گئی تھی۔ وہ بھی کہتی تھی کہ میرے بیٹے کو خوش رکھو اور چاہے کچھ نہ کرو، ہمیں تمہارے کام کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے اپنے بیٹے کی شادی اس لیے کروائی تھی کیونکہ وہ اکیلا رہتا تھا، پریشان رہتا تھا، اور تم اس کے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھ رہی ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ ہم بڑے بوڑھے اس عمر تک ایسے ہی آ جاتے ہیں؟ ہمیں سب پتہ ہوتا ہے کہ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، جو کہ ہونا چاہیے۔ اب بھی تمہیں سمجھا رہی ہوں، میرا بیٹا بہت جذباتی ہے۔ اگر اس نے تمہیں چھوڑ دیا تو اسے تو شاید پھر بھی کوئی لڑکی مل جائے، لیکن تمہارے لیے زندگی بہت بڑی مشکل ہو جائے گی۔ یہ معاشرہ صرف اسی چیز کے لیے بنا ہے کہ کوئی لڑکی ہے تو اس کی جلدی جلدی شادی کرو۔ بس لڑکی کی شادی کروا دینے سے کام ختم ہو جاتا ہے۔ سارے معاملات شادی کے آس پاس ہی کیوں گھومتے ہیں؟ مجھے رضا خواب میں بھی تو نہیں آ رہے تھے۔ میں چاہتی تھی کہ وہ خواب میں آئے، ان کو کہوں کہ میں آپ کے پاس آ رہی ہوں، مجھے اجازت دے، میں مرنا چاہتی تھی، خودکشی کرنا چاہتی تھی۔ کافی دن ہو گئے تھے شفیق مجھ سے کوئی بات نہیں کر رہا تھا۔ مجھے لگا کہ شاید وہ ہار مان گیا ہے اور اپنے معاملات کے حوالے سے خاموش ہو گیا، لیکن وہ اپنے کسی دوست کے مشوروں میں آ گیا تھا، اور اس کے دوست نے اسے یہی مشورہ دیا تھا کہ تمہاری بیوی ہے، تم پہ حلال ہے، تم جو بھی کرو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایسے لوگ ہوتے ہیں، کسی کو میں دیکھ کر چھوٹا سا مشورہ دے کر اس کی ساری زندگی کو برباد کروا دیتے ہیں، کیونکہ وہ اس شخص کی سائڈ پر ہوتے ہیں جو ان کا جاننے والا ہوتا ہے، لیکن دوسری طرف کون ہے اس کے بارے میں انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے دوسری طرف والا شخص مظلوم ہو، لیکن آپ ایک عجیب سا مشورہ دے کر اس کے سر پر ایک مصیبت توڑ دیتے ہیں۔ اس لیے کسی کو مشورہ اور دونوں معاملات کے بارے میں سوچ کر ہی دینا چاہیے۔ رات ہوئی تو شفیق نے کمرے میں آ کر دروازہ بند کر دیا۔ مجھے لگا کہ ویسے ہی دروازہ بند کیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو دروازہ لاک تھا، اور جب میں ان کے پاس گئی تو میں نے کہا آپ نے دروازہ بند کیوں کیا؟ تو اس نے کہا بہت برداشت کر لیے تمہارے ڈرامے، تمہیں لائن پر لانے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ اس حد تک چلے جائیں گے۔ میری زندگی اس دن بالکل ہی برباد ہو گئی تھی، اور میرا سب کچھ جس کے ہاتھوں ہوا تھا وہ تو میرا محرم تھا، میرا محافظ تھا، پھر اس نے میرے ساتھ یہ سب کیسے کر دیا؟ میری آنکھ کھلی تو میں اسپتال میں تھی۔ میری ساس بھی شرمندہ سی کھڑی تھی اور میرے ماں باپ بھی فکر مند تھے، لیکن کسی نے کچھ نہیں کہا کہ یہ کیا ہوا اور کیوں ہوا، کیسے ہوا۔ بس میں ٹھیک ہو گئی تو مجھے واپس گھر چھوڑ دیا گیا۔ آج بھی میں ایک انچاہے انسان کے ساتھ زندگی گزار رہی ہوں۔ کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کی مرضی کے خلاف ایک دفعہ آپ پہ ظلم کرتا ہے تو پھر وہ ساری زندگی آپ پہ ظلم ہی کرتا ہے۔
جس دل کے دروازے کو وہ توڑ کر اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے، کیا ایسے اسے اس دل میں عزت مل جائے گی؟ نہیں، ایسے شخص کے لیے میرے دل میں کوئی عزت نہیں ہے۔ ابھی بھی میرا دماغ میرے پہلے شوہر کی طرف ہی لگا ہوا ہے۔ اس نے کبھی میرے ساتھ اس طرح کا رویہ نہیں کیا تھا۔ اب تو میں اس کی طرف اور بھی زیادہ مائل ہو گئی تھی کہ وہ دنیا میں نہیں رہا، لیکن وہ ہمارے رشتے میں میرے ساتھ ہے۔ وہ ہم دونوں میاں بیوی کے رشتے میں ایک تیسرا شخص ہے، وہی تیسرا شخص اور ہمیشہ رہے گا، اور میں ہمیشہ اس کے بارے میں سوچتی رہوں گی۔ میرے دل کو کبھی سکون نہیں آتا۔ اگر شفیق نے یہ حرکت نہیں کی ہوتی تو شاید میں ان کو معاف کر دیتی، اور شاید میں ایک نہ ایک دن ان کی طرف مائل ہو ہی جاتی، لیکن اب وہ میرے دل سے اتر چکے ہیں۔ آپ لوگ بتائیں، کیا میرا رویہ صحیح ہے یا غلط؟ کیا شفیق کو ایسا کرنا چاہیے تھا، یا کسی کے درد کو بس اس کے ساتھ ہوا ایک حادثہ سمجھ کر اسے جلدی جلدی بھلانے کی کوشش کروانی چاہیے؟ کیا میرا حق نہیں تھا کہ مجھے تھوڑا سا وقت مل جاتا تاکہ میں اپنے آپ کو سنبھال لیتی؟ جب میں دوسری شادی کے لیے تیار ہوتی تب میری شادی کروا دی جاتی۔ یہ کیا کہ مجھے بوجھ سمجھ کر اتار دیا گیا، اور اب اس وقت میں خود کسی کے لیے بھی بوجھ بن گئی ہوں، اور ہمارا رشتہ بھی ہمارے لیے بوجھ ہے، اور میری ساری زندگی ایک بوجھ ہے۔ اور مجھے پتہ ہے کہ میری جیسی اور بھی بہت سی عورتیں ہیں جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہمیشہ عورت ہی کو برداشت کیوں کرنا پڑتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں آپ جواب ضرور دیجیے گا۔